نانا یا
کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے در کا سگ ہوں اور سائل ہوں پرانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ضیاء الرحمان بیگ کے اس کلام کو اپنے موبائل کی کالر ٹون بنانے کے لیے اپنے موبائل فون کے رائٹ میسج میں RBT کے آگے مطلوبہ کلام کا کوڈ لکھ کر 8427 پر سینڈ کریں۔